कुछ मैनू मरंदा शौक विसी बाय आसिया मिर्जा। दूसरे रोज सादिया भाभी ने उसे याद दिलाया वो रोशाना से खुरम की बाबत राय मालूम कर ले। दरअसल लाला रुख मुंतजिर थी कोई ऐसा मौका मिले कि रोशाना और उसको तन्हाई मुयस्सर आ जाए, और इसी शाम ये मौका उन्हें मिल गया। वो सब खुरम और आदिल के हमरा करीबी पार्क में गए थे। रोशाना खुरम के कंप्यूटर पर अपनी ईमेल चेक कर रही थी जब वो चाय के मग थामे अंदर दाखिल हुई। पापा की ईमेल भी आई हैं, वो हमें बेहद मिस कर रहे हैं, और परविशा के बगैर तो घर बहुत सूना लग रहा है उन्हें। वो चेयर समेत उनकी तरफ घूम कर बताने लगी, चलो तुम लिख दो असद भाई को कि हमने इधर रौनक लगा रखी है। सिकंदर विला में बहारें उतर आई हैं। उसने चाय का मग उसे पकड़ाते हुए हंस कर कहा और उसका खुशबाश चेहरा देखा। अपने चाहने वालों के छोटे छोटे पैगामात भी आयरन की टैबलेट से कहीं ज़्यादा तवानाई रखते हैं। कैसे चेहरे पर मुसरत आमेज गुलाल बिखेर देते हैं। आपके लिए अम्मी ने खसूसी सलाम भेजा है। वह शट डाउन करके अपना मग उठाकर उनके पास कालीन पर बैठ गई। मम्मा का रात को फ़ोन भी आया था। वो सादिया फूफो से बात करना चाह रही थी, मगर वो सो गई थी और मैंने उन्हें जगाना मुनासिब ख्याल नहीं किया। आपके कमरे की लाइट भी ऑफ थी, ताहम मेरा ख्याल था आप जाग रही थी, मगर बहरहाल मैंने आपको भी डिस्टर्ब नहीं किया। लाला ने चाय का घूंट भरते हुए बेख्तियार उसकी तरफ देखा, फिर हल्के से इस तब जाना अंदाज में हंसी। तुम मुझे इतना समझने लगी हो रोशी? जो हमारे दिल में उतर जाते हैं उन्हें समझना मुश्किल नहीं होता, खुद ब खुद दिल रहनुमाई करने लगता है। वो हल्की सांस भरकर लाला रुख को बेहद अक़ीदत और मोहब्बत से देखने लगी। लाला रुख ने कदरे हैरान होकर उसे देखा, फिर उसका हाथ दबाकर बोली, तुम भी हिना की तरह सोचती हो, उसी जैसी जज्बाती और थोड़ी सी दीवानी लगती हो। फिर एक गहरी सांस खींच कर बोली, हाँ, दिल की बात समझने वाले दीवाने ही तो होते हैं। चलें, दीवाने ही सही। रोशाना ने यह कहकर जोर से हंसा। उसकी खनकदार हंसी में बादे सबा जैसी ताजगी थी। लाला रुख बेइख्तियार उसे देखे गई। उसके दिल में शिद्दत से ये तमन्ना किसी लहर की तरह उठी, काश ये हस्ती तलाल का मुकद्दर बन जाए। उसके अंदर के हब्स और घुटन को ख़त्म करने के लिए ऐसे ही ताज़ा झोंकों की तो ज़रूरत थी, मगर वो दीवाना खिड़की भी तो खोले, इन जिद के दरीचों से स्याह पर्दे भी तो हटाए। एक दिल गुफ्तगी उसके अंदर ही अंदर उसे काटने लगी। वो उसे अपनी फ्रेंड की आई हुई ईमेल के मुतालिक बता रही थी, जबकि उसका ख्याल था तो बस एक ही सोच पर भटक रहा था। फिर अचानक उसे ख्याल आया उसे खुरम के मुतालिक उसकी राय जानना थी। रोशी, खुरम तुम्हें कैसा लगा? मेरा मतलब है उसके मुतालिक तुम्हारी क्या राय है? भाई देखो ना, तुम उससे काफ़ी सालों बाद मिली हो और यहाँ तो पल पल लोगों में तब्दीलियाँ आती हैं। ये तो फिर सालों की बात है। वो उसकी निगाहों में उभरते तहय्युर पर वजाहत देने लगी। पहले भी ठीक ठाक ही था और अब भी अच्छा खासा बंदा है। वैसे मेरा ख्याल है आपके सिकंदर विला में उसी के दम से रौनक है। वो सादगी से बोली। सादिया भाभी उसकी शादी के लिए खासी संजीदा हो गई हैं इन दिनों। अम्मी का भी ख्याल है जल्द अज जल्द उसे भी नकेल डाल दी जाए। महविश की शादी इसके मामूजात से ना हुई होती तो शायद महविश से ही इसकी शादी हो जाती। और नादिश भी अभी बहुत छोटी है। यूं भी खुरम उसे छोटी बहनों ही की तरह चाहता है। हाँ, इस तरह तो उसकी शरारतों में कुछ कमी आ जाएगी। बुधवार बन जाएगा, कम अज़ कम बनने की कोशिश तो ज़रूरी करेगा। वो ये कहकर हंस पड़ी। रोशी, दरअसल सादिया भाभी तुम्हें अपनी बहू बनाना चाहती हैं। ये इनकी बहुत शदीद ख्वाहिश है। उसने यकदम ही रोशाना पर बम ब्लास्ट किया। वो तड़प कर कालीन से झटके से खड़ी हुई। उसे लगा जैसे उसके दिल को खंजर की तेज नोकों से छू लिया गया हो। उसे अपने दिल में दौड़ता लहू रुक रुक कर बहता हुआ महसूस होने लगा। ये मुझसे मेरी राय पूछी जा रही है या महज मुझे इतला दी जा रही? धड़कते दिल के साथ मुर्तश आवाज़ में बोली। लाला उठकर उसके नज़दीक चली आई। उसके चेहरे पर फैलने वाले तकलीफ दे रंग ने उसे चौंका दिया था। वो नरमी से उसके कांधों को थपथपाने लगी। अभी तो राय ही पूछी जा रही है। यूं भी चांद को पाने की ख्वाहिश तो हर कोई कर सकता है ना? मगर चांद से भी तो पूछना चाहिए, ज़रूरी है ना कि वो किस आंगन में उतरना चाहता है। वो तने माहौल के तनाव को काटने के गर्ज से हल्की शुक्रिया के साथ बोली, मगर रोशाना मुस्कुरा तक न सकी। उसे अपने पहलू से कोई लहर उठती
اور دم توڑتی محسوس ہو رہی تھی، جیسے سمندر کی موجیں پہم جلغار کر رہی ہوں مگر ساحل پر آ کر دم توڑ رہی ہوں۔ خرم یقیناً بہت اچھا ہے لالا رخ، مجھے بھائیوں کی طرح عزیز ہے، مگر میں اس کے بارے میں ایسا نہیں سوچ سکتی، کبھی بھی نہیں۔ اس نے اسی شدت سے نفی میں سر ہلا کر لالا رخ سے کہا اور لالا رخ اسے دیکھ کر رہ گئی۔ کیوں؟ بے اختیار یہ الفاظ ان کے لبوں سے نکل پڑے۔ کیا یہ پوچھنا ضروری ہے؟ وہ سر جھکا گئی۔ ہاں، اس لیے کہ سعدی بھابھی کو مجھے جواب تو دینا ہے۔ یوں بھی ہر انکار کا کوئی جواز ہوتا ہے، ہر بات کا پس منظر ہوتا ہے، مگر میرے پاس اس انکار کا کوئی جواز نہیں۔ وہ رخ موڑ کر دیوار گرد الماری میں گھورنے لگی۔ اگر تمہارے انکار کو اہمیت نہ دی گئی اور صابرہ بھابھی نے خالہ جان سے بات کر لی تو پھر لالی ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ وہ تڑپ کر پلٹی، اس کے بدن میں خفیف سا ارتعاش ہوا۔ دوسرے ہی پل لالا رخ کی تحیر آمیز نگاہوں سے سرپٹا کر اس نے نظریں کترا لیں اور مستبرانہ انداز میں لب کاٹنے لگی۔ ہمارے یہاں عموماً بیٹیوں کے انکار کو جواز کے باوجود اہمیت نہیں دی جاتی۔ تمہارے پاس تو اس انکار کا جواز بھی نہیں ہے روشانہ، پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ ایسا نہ ہو؟ بزرگ اپنے طور پر فیصلہ کر کے یہ فرض تو ادا کریں گے ہی۔ نہیں لالی، پلیز کسی طرح سعدیہ پھپھو کو سمجھائیں، میں خرم کو اس رشتے سے کبھی نہیں قبول کر پاؤں گی۔ پلیز لالی، فار گاڈ سیک۔ یک اس کی آنکھوں سے قطرے پھیلنے لگے۔ لالا کو اس کے چہرے اور آنکھوں میں وہی تکلیف زدہ رنگ دکھائی دیے، وہی بے بسی لاچاری دکھائی دینے لگی جو اسے ہنا کی آنکھوں میں نظر آئی تھی۔ سچ کہتے ہیں خود بین سے بھی وہ چیزیں نہیں دیکھی جا سکتی جو آنسوؤں سے عیاں ہو جاتی ہیں۔ کیا آپ کی بھی یہی خواہش ہے لالی؟ وہ آنسوؤں سے بھیگی باڑ اٹھا کر دل گرفتگی سے پوچھنے لگی۔ نہیں، میری تو وہی خواہش ہوگی جو تمہاری ہوگی۔ اچھا یہ بتاؤ، وہ کون ہے جس نے تمہیں جیسی پیاری اور مضبوط لڑکی کو اپنا اسیر کر لیا ہے؟ وہ اس کے کاندھے پر اپنا بازو پھیلاتے ہوئے زبردستی لہجے میں شگفتگی کا تاثر بھر رہی تھی، حالانکہ اس کا دل اندر سے بکھر رہا تھا۔ اسے اپنے ہی سوال سے خوف آ گیا تھا۔ وہ ان کی گرفت سے خود کو چھڑا کر رخ موڑ کر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ مجھے بھی نہیں بتاؤ گی؟ کچھ بتانے کو نہیں ہے لالی، بہت سی خواہشات آدمی کو کبھی کبھی یوں آکٹوپس کی طرح جکڑ لیتی ہیں، جیسے جنگل میں چلنے والے نا آشنا مسافر کو راستوں کی پہچان نہ ہو تو وہ دلدل یا گہری کھائی میں جا گرتا ہے، اور کھائی میں سوائے دل دوست تاریکی کے کچھ نہیں ہوتا۔ گرنے والے کو خود بھی کچھ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کس کو آواز دے، کہاں سے اور کس طرح سے۔ اس کا انداز خود کلامی کا سا تھا۔ پھر پلٹ کر بولی، پلیز آپ سعدیہ پھپھو کو کسی طرح سمجھا لیں کہ وہ امی یا دادی جان سے اس سلسلے میں کوئی بات نہ کریں، یہ کبھی ممکن نہیں ہے۔ پھر سر جھکا کر کرب سے لب دانتوں سے کچلتے ہوئے بولی، میرے پاس خرم کو دینے کے لیے کوئی جذبات نہیں ہے۔ میری تو خواہش تھی روشانہ کہ تم طلال کی زندگی میں آؤ، اس کے مقدر کا ستارہ بنو۔ لالا نے بے حد پست آواز میں اپنے دل کی خواہش بلا آخر عیاں کر دی۔ روشانہ نے جھٹکے سے سر اٹھا کر ان کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے اور آنکھوں میں ایک تڑپ، جلن، دکھن، سب کچھ ہی تو تھا، اور یہی وہ لمحہ تھا جب وہ عیاں ہو گئی۔ محبت ہمیشہ اپنی گہرائی سے ناواقف رہتی ہے، کسی صحرا کے کھردرے پودے پر اگ آنے والے صحرائی پھول جو اپنی خوشبو سے خود بھی بے خبر اور ناآشنا ہوتے ہیں۔ جب ہوا کے چھکر چلتے ہیں تو وہ لہرا کر اپنی خوشبو صحرا میں بکھیر دیتے ہیں، لیکن ان کی خوشبو محسوس کرنے والا کون ہوتا ہے سوائے صحرا کے؟ روشانہ اسد بھی اس چکر سے اپنی خوشبو کھول گئی تھی۔ وہ خود بھی اپنی اس شدت سے واقف نہ تھی، مگر خرم سے منسوب ہونے کا خوف احساس اسے خود اپنے ہی جذبوں کی شدت سے آشنا کر گیا۔ لالا رخ کی حیرت انگیز نگاہوں پر وہ بے عنوان سی شرمندگی محسوس کرنے لگی، پھر اس کے سامنے سے ہٹنے لگی، مگر اس نے اسے آگے بڑھ کر تھام لیا۔ کیا یہ سچ ہے روشی؟ اس کی آواز اندرونی خوشی سے کانپ رہی تھی۔ مجھ سے کچھ مت پوچھیے لالی، کچھ مت پوچھیے پلیز، میرے پاس آپ کے کسی سوال کا جواب نہیں ہے۔ وہ بے اختیار دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر بلکنے لگی۔ شرم، خوف، بے بسی اندر ہی اندر اسے ادھیڑنے لگی۔ ندامت کا احساس اسے چور چور کر گیا۔ لالا رخ نے اسے اپنے بازوؤں میں بھر لیا۔ وہ لرز رہی تھی، خوفزدہ اور متوحش۔ اس کے اس انکشاف سے وہ خود اس پر بھی شدت سے وارد ہوا تھا، اس آگاہی سے جس سے وہ خود بھی آج ہی متعارف ہوئی تھی۔ میں طلال کے بارے میں ایسا سوچنا بھی گناہ سمجھتی ہوں لالی،
मगर मैं क्या करूं? मेरी समझ में नहीं आता ये सब कैसे हुआ, कब हुआ? मैंने ऐसा कभी नहीं चाहा। मैं इतनी कमज़ोर क्यों कर पड़ गई? लाली प्लीज़ मुझे संभाल लीजिए, मेरी रहनुमाई कीजिए, मुझे इस राह से वापस ले आइए जो मेरे लिए सिवाय अजियत और रुसवाई के कुछ नहीं। उसका सारा वजूद हिच्चियों की जद में था। चंद लम्हे अजीब कशाकश के गुजरे। लाला रुख की समझ में नहीं आ रहा था वो उसके यूं रोने पर अफसुर्दा हो या इस इनकशाफ पर खुशी और मुसरत का इजहार करे। बैक वक्त दो एहसास इसके दिल की ज़मीन से उमड़ रहे थे। एक इंकशाफ की मुसरत अंगेजी का था, दूसरा तलाल की बेमहरी का। अचानक उसकी गिरफ्त ढीली पड़ गई। रोशाना कह रही थी, आपको मेरी कसम है तलाल से कुछ मत कहिएगा, उन्हें कभी खबर ना होने पाए, वरना मैं अपनी नज़रों से गिर जाऊंगी लाली। और ये सच ही तो था। मोहब्बत में रद्द होने का एहसास बहुत दिलत आमेज होता है। ऐसे मौके पर औरत खुद अपनी नज़रों में गिर जाती है और फिर शायद ऐसे ही किसी सानहे से दो चार होने से खौफजदा होती है। मुझे इस तरह कसम देकर पाबंद मत करो रोशाना। लाला रुख के लहजे में बड़ी बेबसी थी। नहीं लाली, आपको मेरी कसम, मुझे मेरी निगाहों में जिंदा रहने दीजिए। वो सरतापा मुल्तजी हो गई। यही तो अलमिया है, मोहब्बत इज्जतदार लड़कियों को मजरू परिंदा बना कर रख देती है। उड़ सकने की ख्वाहिश और ना उड़ सकने की बेबसी ताउम्र तड़पाती और रुलाती रहती है। वो दुख, रंज, खुशी और बेबसी के मिले जुले एहसास के साथ उसे देखने लगी। अचानक आहट पर दोनों अपने अपने ख्यालों के तसल्सल से चौंक गई और बैक वक्त दरवाजे की तरफ देखा तो रोशाना के भल भल बहते आंसू ठिठर गए। उसे लगा जैसे उसके पैरों तले से जमीन सिरकती चली गई हो। तलाल वहाँ खड़ा था। इसके हाथ में चंद सीडीज थी जो वो खुर्रम के कमरे में रखने आया था। अब पता नहीं वो तब से ही खड़ा था या अभी अभी आया था। दोनों को मुतवज्जा देखकर वो बेआवाज अंदाज में पलटा और वापस चला गया। उसके चेहरे के तासुरात से कुछ अंदाजा ना हुआ, मगर उसके पलटकर चले जाने पर लाला रुख को गुमान हुआ वो इनकी सारी बातें सुन चुका है। उसने एक रंज के एहसास के साथ रोशाना की तरफ देखा। इसकी भीगी मुतवरम आंखों में खौफ, वहशत और मजरू परिंदे जैसी लाचारी थी। मेरा ख्याल है वो अभी आया था, हमें देखकर पलट गया है। लाला रुख ने उसे तसल्ली देने के लिए उसके कांधे को हल्का सा थपका। वो लब दांतों में दबाकर पलकें झुका गई, फिर कमरे से तेजी से बाहर निकल गई। कभी कभी बात वादे होकर भी मुबहिम ही रहती है। खामोशी इंसान को चारों तरफ से घेर लेती है। खामोशी की ये शामियाना जब तन जाता है तो बहुत सी बातों की वजाहत बहुत मुश्किल अमल लगने लगती है। लाला रुख बहुत बेबसी महसूस कर रही थी, गोया हाथ और पांव कोई बांध कर नजदीक ही कैंची भी रख गया हो। रोशाना अपने कमरे में बंद होकर रह गई। जो बेख्तियारी में उसके मुंह से निकल गया था उस पर नदामत और शर्मसारी उसे अंदर ही अंदर मारे डाल रही थी और अपनी तमाम तर नदामत, एहसास शर्मिंदगी को खामोशी की चादर में वो छुपा लेना चाहती थी। जबकि तलाल के चेहरे पे फैला सर्द मोहरी का सहरा कुछ और कह रहा था। वो इस इंकशाफ पर होने वाले झटकों से ज़्यादा अपनी बुनियादों तक से हिल गया था। उसके अंदर बहुत बहुत इंतशार बरपा था, एक तूफान मचा हुआ था, मगर वो बज़ाहिर शाम के समंदर की मानंद पुरसकून दिखाई दे रहा था। अंदर लहरों का शोर गुलू छुपा हुआ था और ऐसे में लाला को उसे छेड़ना बहुत मुश्किल लग रहा था। जबकि लाला रुख को यकीन था वो उनकी सारी बातें सुन चुका है। रात को उसे किसी पल करार नहीं था। वो हमजा को उसके कमरे से उठाने के बहाने चली आई। वो दीवार के सामने खड़ा इस कते पे नजरें जमाए खड़ा था जो मुस्तफ़ा खान लिख कर गया था। तुम्हारे उस दोस्त की मुझे कभी समझ नहीं आई। पहले भी वो पुरस्कार अंदाज में चला गया था और अब की बार भी ऐसा ही। ऐसा लगता है जैसे वो कुछ खफा, कुछ परेशान सा होकर जा रहा था, शायद तुम्हें बताए बगैर। लाला रुख की आवाज़ पर वो पलटा और एक गहरी सांस खींचकर बोला, हम दोनों के दरमियान कुछ तलखी हो गई थी। नहीं, तलखी नहीं, कोई खफगी नहीं, ना नज़रियाती इख्तलाफ। तो फिर वो इस तरह क्यों चला गया तुम्हें बताए बगैर? उसे हैरत हुई। बहुत सी बातें इंसान अज खुद ही अखज़ कर लेता है। शायद उसने भी कुछ बातें अखज़ कर ली थी अपनी तरफ से। खैर ये बताओ, तुम अभी तक जाग क्यों रही हो? नींद नहीं आ रही है क्या? मैं हमजा को देखने आई थी, मगर ये तो गहरी नींद में है। वो उसकी जहाजी साइज बेड के ऐन वक्त में सोते हमजा को देख कर कहने लगी, फिर खुद भी बेड के कोने पर बैठ गई और सोचने लगी वो बात कहाँ से शुरू करे। चंद लम्हे बोझल खामोशी के साथ सिरक गए। फिर वो बोली, तलाल,
کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم ماضی کو بھول جائیں اور حال میں زندہ رہنے کی کوشش کریں؟ آخر لوگ مر بھی تو جاتے ہیں نا، ان پر بھی تو صبر آ جاتا ہے۔ پھر ہم قدرت کی طرف سے اسے ایک حادثہ سمجھ کر بھول کیوں نہیں جائیں؟ طلال کے لبوں سے بے اختیار ایک بچی بچی سی سانس نکل گئی۔ جو کہنے آئی ہو وہ بغیر کسی تمہید کے کہہ دو، صرف یہی کہ تم ماضی کو خواب کی طرح بھول جاؤ۔ تمہارے سامنے کے راستوں پر زندگی کی مسرتیں پھیلی ہوئی ہیں، انہیں بڑھ کر تھام لو طلال۔ چھوٹی چھوٹی خوشیاں بڑی بڑی خوشیوں کا پیش خیمہ ہوتی ہیں، انہیں بڑھ کر تھام لینے سے جی بہل جاتا ہے، راہیں آسان ہو جاتی ہیں۔ مجھے چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو ڈھونڈ کر بہلنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں آلریڈی بہلا ہوا ہوں، میرے اطراف بہت ساری خوشیاں اور مسرتیں ہیں۔ کیا تم سب لوگ نہیں ہو؟ مگر یہ خوشیاں تمہیں مکمل نہیں کر سکتی۔ وہ دل گرفتگی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ طلال کی مسکراہٹ ہونٹوں پر پھیل کر سکڑ گئی، چہرے کے زاویوں میں ایک تناؤ آ گیا۔ کیا کہنا چاہتی ہو تم؟ پہیلیاں مت بجھواؤ۔ اس کا لہجہ مکئی کے پتوں کی طرح خشک ہو گیا۔ ایک سرد مہری کا صحرا اس کی آنکھوں میں اتر آیا، اور یہی وہ مقام ہوتا تھا جب لالا کو اپنے حوصلے کی چٹانیں تڑکتی ہوئی محسوس ہونے لگتیں۔ صرف یہی کہ ہم سب کی خواہش کے مطابق تم اپنی زندگی کو مکمل کر لو، شادی کر لو طلال۔ شٹ اپ لالی، تم۔ وہ کرسی سے کھڑا ہو گیا۔ کیوں آخر؟ تمہاری زندگی پر صرف تمہارا ہی حق تو نہیں ہے، ہم سب کا بھی حق ہے۔ ہم سب تمہارے اپنے ہیں، سگے ہیں، ہم تم پر حق رکھتے ہیں، ہماری خوشیاں تم سے وابستہ ہیں، اور یہ بات تم اچھی طرح جانتے ہو۔ طلال نے اپنے اندر جیسے کسی خیال کے ابال کو دبا لیا، پھر ایک ہلکی سی سانس کھینچتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ کیا شادی خوشیوں کی ضمانت ہے؟ اس کے انداز میں سراسر استہزائیہ رنگ تھا، پھر سر جھٹک کر افسردگی سے ہنس دیا۔ اگر شادی ہی خوشیوں کی ضمانت ہوتی تو تم کیوں اجڑتی تم لالی؟ خوشیوں کی ضمانت نہ صحیح، مگر یہ ایک مذہبی فریضہ تو ہے نا، اس میں قدرت نے خوشیاں اور آسودگی رکھی ہے۔ پھر ہر شخص کی قسمت ایک جیسی نہیں ہوتی، ہر شخص کا تجربہ دوسرے سے یکسر مختلف ہوتا ہے۔ کتنے لوگ خوش آسودہ بھی تو ہیں اور آباد۔ وہ قائل کرتے ہوئے بولی، بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہوا کھڑکی کے پردے سے کھیلنے لگا۔ یکایک اسے بے حد حبس کا احساس ہونے لگا۔ روشانہ بہت اچھی لڑکی ہے طلال۔ وہ اٹھ کر اس کے نزدیک آ کھڑی ہوئی۔ طلال نے یکدم چہرہ موڑ کر اس کی طرف دیکھا، مگر دوسرے ہی پل نگاہوں کا زاویہ بدل گیا، چہرے کا رخ بھی موڑ لیا۔ اسے لگا جیسے اس کے دل پر کوئی بے حد آہستہ سے انگلیاں پھیرنے لگا ہو، تمام زخموں کے منہ کھل گئے ہوں اور عجیب لذت آمیز دکن ہونے لگی ہو۔ تھکن ہوتی تو وہ شاید کسی کے کاندھے پر سر رکھ کر اتار لیتا، مگر یہاں تو دل کے گوشے میں اضطراب تھا، احساس جرم چین نہیں لینے دے رہا تھا۔ اس کی ایسی تپش تھی جو جھلسائے رکھتی تھی، اور اس جھلستے جہاں میں ایک خوبصورت اور معصوم لڑکی، پیاری سی لڑکی کو بھی کھینچ لیتا، اسے بھی راکھ کر ڈالتا۔ یہ کہاں کا انصاف ہوتا؟ وہ یقیناً ایک اچھی لڑکی ہے، مگر میرے پاس اسے دینے کو کچھ نہیں ہے۔ اسے اپنی آواز بہت دور سے آتی ہوئی محسوس ہوئی۔ تم دل کی کھڑکی کھولو گے تو یہ گھٹن باہر نکلے گی، نہ کسی کو اندر آنے دو گے تو کوئی تمہاری تھکن کو سمیٹے گا نا، تمہاری روح کو اپنی مسیحا انگلیوں سے سہلائے گا۔ وہ مدبرانہ لہجے میں بولی، مگر یہ تو سراسر دھوکہ دہی اور دھاندلی ہوئی کہ آپ کسی کی محبت کو محض اپنی روح کی تھکن اتارنے کے لیے استعمال کریں، کسی کی محبت اور رفاقت پر تجربہ کریں۔ یہ کامیاب رہتا ہے یا نہیں؟ یا کسی نسخے کی طرح اسے استعمال کریں کہ اس معجون سے افاقہ ہوتا ہے یا نہیں؟ نہیں لالی، یہ منافقت میں نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی از خود اس تجربے کے لیے خود کو پیش کرنا چاہے تو۔ لالی پلیز، وہ جیسے تڑپ کر پلٹا، تم تو سمجھدار ہو، بجائے اسے سمجھانے کے اسے حوصلہ دے رہی ہو۔ اس نے بڑی متصفانہ نظروں سے لالیا کو دیکھا، پھر تعصب سے سر جھٹک کر کرسی پر گر گیا۔ محبت کھیل نہیں ہوتی، کسی کو چاہنا اور چاہتے رہنا محض عادت نہیں ہوتی، تفریح نہیں ہوتی، اس میں جان کا زیاں ہوتا ہے۔ یہ انسان کو اندر سے توڑ پھوڑ دیتی ہے، اس کی ضربیں بہت ناقابل برداشت ہوتی ہیں، یہ آدمی کو ادھیڑ کر رکھ دیتی ہے۔ چاہے جانے کی خواہش اتنی لذت آمیز اور جاں افزا نہیں ہوتی جتنی چاہے جانے کے
طلب میں نامرادی اور اذیت آمیز ہوتی ہے۔ اس سفر میں آدمی اندر تک کھوکھلا ہو جاتا ہے۔ وہ بے حد تکلیف سے بول رہا تھا۔ اس کے تصور میں مصطفیٰ خان کا سراپا لہرا گیا۔ اس کی سرمئی آنکھوں میں بکھرے خواب کی کرچیاں، اس کے لہجے کی ٹوٹ پھوٹ، اس کے سفر کی رائے گانی کا احساس اس کے اندر تک اتر کر اسے اس اذیت سے آشنا کر گیا جسے وہ مصطفیٰ خان کے انداز پر اترتا ہوا یا مصطفیٰ خان کی ناآسودگی اور اذیت آمیزی کو اپنے اندر اترتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ یہ مجھ سے زیادہ کون جانتا ہوگا کہ رفاقت اتنی جاں افزا نہیں ہوتی جتنی جدائی جاں سوز ہوتی ہے۔ لوگوں کی بے وفائی بھی جدائی ہی ہے نا۔ لالا خود بھی ایک افسردگی کے صحن کی لپیٹ میں آ گئی۔ اس کی آواز میں اس کے اپنے ماضی کی چاپ لرزنے لگی۔ عجیب سا دکھ اس کے دل کی رگوں سے لپٹنے لگا۔ بات روشانہ کی ہو رہی تھی مگر مجروح وہ دونوں ہو رہے تھے۔ جب جانتی ہو پھر لالی، کیوں تم نے اس کے قدم نہیں روکے؟ اسے کیوں خرم کے حق میں دلائل دے کر قائل کرنے کی کوشش نہیں کی؟ وہ سخت برہم اور ناراض نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ لالا رخ ایک ثانیے کے لیے چور بن کر رہ گئی۔ ندامت، شرمندگی نے اس کی نظروں کو جھکا ڈالا۔ تو گویا وہ سب سن چکا تھا۔ اگر میں کہوں کہ کوئی تمہاری تھکن بھی سمیٹنے کا خواہ ہے، کوئی اپنی محبت سے تمہیں بھی خوشیاں بخشنا چاہتا ہے، تو وہ یکدم اٹھ کر اس کے مقابل چلا آیا۔ اس کے جملے نے گویا لالا رخ کو بچھو کی طرح ڈنک مارا۔ وہ سخت فہمائشی نظروں سے اسے گھور کر رہ گئی۔ ہاں، یہ تجربہ تو تم بھی کر سکتی ہو، ضروری نہیں تقدیر ہر بار تمہیں ہی آزمائے۔ وہ بولا، تمہارے تجربے کی کامیابی کے بعد میں یقیناً ایسا تجربہ کرنے سے انکار نہیں کروں گا۔ بکواس بند کرو، وہ چڑ گئی۔ شرم آنی چاہیے تمہیں ایسی باتیں منہ سے نکالتے ہوئے۔ اس میں شرم کی کیا بات ہے؟ میں کوئی غیر شرعی، غیر اخلاقی یا انہونی بات تو نہیں کر رہا ہوں۔ غیر شرعی اور غیر اخلاقی نہ صحیح مگر غیر متوقع ضرور ہے۔ مجھے تم سے یہ توقع نہیں تھی۔ کم از کم یہ الفاظ منہ سے نکالنے سے پہلے حمزہ ہی کا خیال کر لیتے۔ وہ ہتے سے اکھڑ گئی۔ حمزہ کا ہی خیال کر کے تو کہہ رہا ہوں۔ کیا اسے باپ کی صورت میں توجہ اور محبت کی ضرورت نہیں ہے؟ وہ اس کے غصے اور ناراضگی سے قطعی متاثر نہیں ہوا۔ اسے باپ کی کمی کبھی محسوس نہیں ہونے دوں گی میں۔ یہ تمہارا خیال ہے، یہ اس کے فطری طلب ہوگی۔ طلال، خدا کے لیے کیا موضوع لے کر بیٹھ گئے ہو؟ میں تمہاری شادی کی بات کر رہی ہوں، تم بات کو کہاں سے کہاں اڑائے جا رہے ہو۔ میری شادی تمہارا فیورٹ موضوع ہے اور تمہاری شادی میرا فرض۔ وہ ہلکے سے مسکرایا۔ تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے۔ وہ ایک غصیلی نگاہ اس پر ڈال کر کمرے سے چلی گئی۔ وہ کچھ دیر دروازے کو دیکھتا رہا، پھر ایک متصفانہ سانس کھینچ کر صوفے پر نیم دراز ہو گیا۔ اسے مصطفیٰ خان کے خوبصورت ہینڈ رائٹنگ آڑی ترچھی لکیروں کی طرح دکھائی دینے لگی۔ ہر لکیر سے جیسے خون ٹپکتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ تمہیں مصطفیٰ جان جتنا کون چاہے گا لالی؟ اس کا دل مصطفیٰ خان کی شدت سے یاد کرنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں اس نے اس کے باطن کی فروزاں چمک دیکھی تھی۔ اس کے لہجے میں بکھراؤ، امید کی ٹوٹی کرچیاں اسے اپنے دل میں نئے سرے سے چپتی ہوئی محسوس ہونے لگیں۔ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ مینو مرندہ شوق بھی سی۔ اس کی آواز کی باز گشت اسے سنائی دینے لگی۔ پھر جیسے اچانک ہر منظر پر روشانہ اسد کی آبگینوں جیسی شفاف آنکھیں ابھر آئیں۔ بھیگی، متورم، متوحش چہرہ، اسے دیکھ کر ندامت سے زمین پر گڑ جانے والا وجود۔ پھر وہ سارے منظر کسی فلم کی طرح نگاہوں میں پھرنے لگے۔ جب وہ پہلی بار آئی تھی، ٹانگ کی موج پر شور مچاتی، مگر اس کے تلخ اور تخ لہجے پر اس کی ساری طرح داری جیسے جھاگ کی طرح بیٹھ گئی اور اس کی شخصیت کے روب میں وہ دب سی گئی۔ پھر جب وہ لالا کے ساتھ ہوٹل میں اس کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کر رہی تھی، مگر اس کی کنج روئی نے اس کی خوشی کے چراغ کو ایک پھونک میں بجھا کر رکھ دیا تھا، اور اسی شام وہ لالا کے لیے جذباتی ہو کر اس سے الجھ پڑی تھی، اسے بے حد تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ پھر جب حمزہ گم ہوا، وہ جس طرح پریشان اور خوفزدہ ہنی کی طرح اس کی طرف دوڑی جیسے کوئی بے حد اپنے کو دیکھ کر سارا خوف وحشت بہا دینا چاہتا ہو، مگر اس کی ڈانٹ ٹپٹ پر آنسو اندر ہی اندر اتار لینا۔ قرب کے وہ چند لمحات جن میں وہ دوڑی تھی، متوحش تھی، پھر پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، اس سے خفا بھی تھی اور اس کی طالب بھی تھی، اس کے رویوں پر ہٹ بھی ہوئی تھی، اس کی سرد مہری پہ کٹی بھی تھی، مگر اس کی توجہ نگاہوں کی ایک ذرا سی تپش سے ہراساں بھی ہو جاتی تھی۔ وہ یکدم گھبرا کر اٹھا اور حیران رہ گیا یہ سوچ کر کہ ہر منظر اس کے دل کے گوشے میں لاشعوری طور پر نقش تھا۔
उसका हर अंदाज, हर रूप तस्वुर के पर्दे पर यूं चमकता दिखाई दे रहा था जैसे सिनेमा में अंधेरा होते ही पर्दे पर मौजूद तस्वीरें जिंदगी में ढल कर मुतहरक हो जाती हैं। उसने जोर से आंखें भींच लीं और सोफे की बैग से सर टिका लिया। मैं जिंदगी की उदास वसतों में उलझ गया हूँ, मैं लम्हा लम्हा बिखर रहा हूँ, मेरे लहू में सिमटते जाने की एक ख्वाहिश सी उग रही है, हर एक तमन्ना सुलग रही है तुम्हें शरीके सफ़र बना लूँ, मगर मैं दुनिया को जानता हूँ कि मेरी सोचें हकीकतों के लहू समंदर में नहा चुकी हैं। मैं सोचता हूँ तेरे सारे ख्वाब रेशमी हैं, तो मेरी खुदर खतर रफाकतों का भरम कभी भी न रख सकेगा। रात भर की बेख्वाबी ने उसे इतना थका डाला था कि सुबह वो देर से उठी। नाश्ते की मेज पर नया मौजू छिड़ा हुआ था। नादिश, महविश और रूबी भाभी की भी यही नजर आ रही थी। उनके चेहरे पर बड़ी खुशनुमा धनक बिखरी हुई थी। यह शोशा तलाल ने छोड़ा था कि इसी हफ्ते वो सब मुस्तफ़ा खान की दी गई दावत को कबूल करके मदान और फिर शुमारी इलाका जा रहे हैं। आमना बेगम वापसी का सफ़र तय कर रही थी। यूं भी उनके पैरों में इतना दमखम नहीं था कि वो पहाड़ी इलाकों की तफरीक करें। यही हाल राफिया बेगम का भी था। रोशाना आपी, हम लोग इसी हफ्ते नादरान एरियाज जा रहे हैं, तलाल भाई ने प्रोग्राम बनाया है। पलवशा उसे देखते ही चिल्लाई, मगर वो सुनी अनसुनी करती चाय का मग भर कर सिटिंग रूम के एक सिंगल सोफे पर जाकर बैठ गई और गर्म चाय की हल्की हल्की चुस्कियां भरने लगी। इसके दुखते हुए सर को ये गर्म चाय बेहद आराम पहुंचा रही थी। फिर दानिस्ता पर्दे की ओट में रखे सोफे पर बैठी ताकि तलाल से सामना ना हो। कितना मजा आएगा ना रोशी आपी, हमने पापा के साथ भी कितनी मरतबा प्रोग्राम बनाया, मगर उनकी मसरूफियत के बाइस हर दफा प्रोग्राम कैंसिल करना पड़ा। पलविशा उसके पास आ बैठी। मेरी पढ़ाई का पहले ही बहुत खर्च हो चुका है, मैं दादी जान के साथ वापस जा रही हूँ। उसने अपने प्रोग्राम से उसे आगाह किया। ये क्या बात हुई आपी? पलविशा जैसे बदमजा हुई। मैं तुम्हें तो नहीं रोक रही, तुम बेशक जाओ। बहुत फजूल किस्म की लड़की हो तुम रोशाना। मैं विश भी इसके पास चली आई। वो हल्के से हंसी। मेरा ख्याल है मेरे एक के न जाने से तुम लोगों के प्रोग्राम में कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। ये अहमियत जताने का कौन सा अंदाज है? खुर्रम डाइनिंग टेबल से उठकर पर्दे एक तरफ हटाकर उसे घूरने लगा। मैं अहमियत तो नहीं जिता रही हूँ, मैं तो ना जाने का जवाब बता रही हूँ कि मेरी पढ़ाई देखो, तुम्हें मामू जान किसी बड़े ओहदे पर फायद नहीं करेंगे। तुम्हारी चिटांग भर की पढ़ाई कतन अहमियत नहीं रखती जितनी हम सबकी खुशी की अहमियत है, समझी तुम? ये नखरे वखरे तुम किसी और वक्त के लिए उठा कर रखो। खुर्रम समझने की कोशिश करो, फजूल बके जा रहे हो। वो झींप कर उठने लगी। मेरा ख्याल है प्रोग्राम कैंसिल कर देते हैं हम, किसी के भी ना जाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तलाल एकदम कुर्सी धकेल कर खड़ा हो गया। वो बेबसी से लब काट कर रह गई। गरम गरम चाय का सारा सुकून गारत होकर रह गया था। लाला रुख की हैरत आमेज नजरें तलाल का जायजा लेने लगी। रोशाना पर जम गई, जो सुर्ख चेहरा लिए चोर सी बनी हुई थी। एक अजीब सी खुशी ने सर उठाया। इस बेमहर शख्स का रोशाना के इनकार पर यूं इश्तियाल में आना हैरत अंगेज खुशी ही की तो बात थी। अब कहो क्या कहती हो? खुर्रम रोशाना को शरारत आमेज नजरों से देख रहा था। दबी दबी मुस्कुराहट सबके होंठों पर बिखरी हुई थी। वो खुद को शर्मिंदा और असराफनिया की सी कैफियत में महसूस करके उठ गई। इनकार की ये इज्जत इकरार में कहाँ है? बढ़ता है शौक गालिब उनकी नहीं से। खुर्रम की शरारत और सबकी मुश्तरका हंसी ने इसके दिल का गुदाज बढ़ा दिया। डाइनिंग रूम से निकलकर वो जाली का दरवाज़ा खोल कर बाहर आ गई और वहीं क्यारी की सुर्ख ईंटों पर बैठकर बेइख्तियार घुटनों में सर देकर रोने लगी। दिल की परागंदगी के हाथों वो बुरी तरह मजरूह हुई। अजीब तरह की बेबसी ने उस पर गलबा पा लिया था। मेरा ख्याल है आपको तो कोई पिस्तौल की जद पे नहीं लेकर जा रहा जो यूं आंसुओं के दरिया बहाए जा रहे हैं। वो अस्पताल जाने के लिए निकला था तो उसे क्यारी के पास यूं रोते देखकर ठुठक गया। उसका यूं रोना उसके लिए हैरत अंगेज ही नहीं दिलचस्प भी था। उसकी आवाज़ पर इसके भल भल बहते आंसू थम गए, जैसे किसी ने बहते दरिया पर बांध दिया हो। अपने तई तो वह ऐसी जगह बैठी दिल का बोझ हल्का कर रही थी जहाँ इस वक्त किसी की नज़र नहीं पड़ सकती थी। मैं कोई आंसू के दरिया नहीं बहा रही, मुझे तो बस यूं ही अम्मी याद आ गई थी।
اتنی رومانٹک جگہ پر بیٹھ کر امیوں کو تو یاد نہیں آنا چاہیے۔ وہ بے ساختہ سے مسکراہٹ چھپانے کی لبوں کو کونا دانتوں میں دبا گیا، پھر یکدم سنجیدگی سے بولا، مسئلہ یہ ہے روشانہ بی بی کہ میں بہت کم فیصلے کسی پر مسلط کرتا ہوں، مگر جب کرتا ہوں تو اسے پایہ تکمیل تک پہنچا کر رہتا ہوں۔ تم بھی ان سب کی طرح جانے کی تیاری کر لو، مگر میں نہیں جانا چاہتی۔ اس کے تحکم بھرے انداز پر اس کے اندر سے احتجاجی لہر بڑے زور سے اٹھی۔ کیوں؟ وجہ؟ وہ براہ راست اس کی آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ ضروری نہیں ہر بات کی وجہ ہو، اور ہو بھی تو آپ کو بتائی جائے۔ وہ نگاہیں جھکا گئی۔ ہاں، دوسری بات قابل غور ہے کہ ضروری نہیں کہ وجہ مجھے بتائی جائے۔ ایک ٹھنڈی سانس بھر کر اس نے تائیدی انداز میں سر ہلایا، پھر اس کے تمتماتے چہرے پر نگاہیں جماتے ہوئے بولا، یہ وجہ مجھے نہ صحیح لالو کو بتا سکتی ہو، یوں بھی اسے کئی راتوں میں شریک تو کر ہی لیا ہے، ایک اور صحیح۔ وہ عجیب سے انداز میں ہنسا تھا، پھر پلٹ کر پورچ کی طرف نکل گیا۔